بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج کی ویڈیو میں میں آپ کو ایک دعا بتاؤں گی جس کو پڑھنے سے 1,00,000 ختم قرآن کا ثواب ملے گا. اور یہی دعا اگر آپ کسی اہل خبر والے کے پاس کھڑے ہو کر پڑھیں گے تو خبر والے کو بھی 1,00,000 ختم قرآن پاک کا ثواب ملے گا اور اس کا ایصال ثواب پڑھنے والے کے نامہ اعمال میں بھی لکھا جائے گا. تو یہ دعا آپ ضرور پڑھیں, اللہ تعالیٰ آپ کو 1,00,000 ختم قرآن پاک کا ثواب عطا کرے گا. دعا یہ ہے, حسبی اللہ شہید اللہ سمیع اللہ سبحان اللہ ما شاء اللہ تبارک اللہ قل هو اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. حسبي الله شهيد الله سميع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. تو جب بھی بستر پر لیٹیں تو سونے سے پہلے یہ ایک دعا ضرور پڑھیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے 1,00,000 ختم قرآن کا ثواب عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین.